یوحنا کی تیسری بتری پہلا ادھیائے۔ مجھ پراچین کی اور سے اس پریے گیوس کے نام جس سے میں سچا پریم رکھتا ہوں، ہے پریے میری یہ پرارتھنا ہے کہ جیسے تو آتمک انتی کر رہا ہے ویسے ہی تو سب باتوں میں انتی کرے اور بھلا چنگا رہے، کیونکہ جب بھائیوں نے آ کر تیرے اس ستیہ کی گواہی دی جس پر تو سچ مچ چلتا ہے تو میں بہت ہی آنندت ہوا۔ مجھے اس سے بڑھ کر اور کوئی آنند نہیں کہ میں سنوں کہ میرے لڑکے بالے ستیہ پر چلتے ہیں۔ ہے پریے، جو کچھ تو ان بھائیوں کے ساتھ کرتا ہے جو پردیشی بھی ہیں اسے وشواسی کی نائی کرتا ہے۔ انہوں نے منڈلی کے سامنے تیرے پریم کی گواہی دی تھی، یدی تو انہیں اس پرکار ودا کرے گا جس پرکار پرمیشور کے لوگوں کے لیے اچت ہے تو اچھا کرے گا، کیونکہ وہ اس نام کے لیے نکلے ہیں اور انی جاتیوں سے کچھ نہیں لیتے، اس لیے ایسوں کا سواگت کرنا چاہیے جس سے ہم بھی ستی کے پکش میں ان کے سہکرمی ہوں۔ میں نے منڈلی کو کچھ لکھا تھا، پر دیو تریفیس جو ان میں بڑا بننا چاہتا ہے ہمیں گرہن نہیں کرتا، سو جب میں آؤں گا تو اس کے کاموں کی جو وہ کر رہا ہے سدھی دلاؤں گا کہ وہ ہمارے وشے میں بری بری باتیں بکتا ہے اور اس پر بھی سنتوش نہ کر کے آپ ہی بھائیوں کو گرہن نہیں کرتا اور انہیں جو گرہن کرنا چاہتے ہیں منع کرتا ہے اور منڈلی سے نکال دیتا ہے۔ ہے پریے، برائی کے نہیں پر بھلائی کے انیائی ہو۔ جو بھلائی کرتا ہے وہ پرمیشور کی اور سے ہے، پر جو برائی کرتا ہے اس نے پرمیشور کو نہیں دیکھا۔ دیمیتریوس کے وشے میں سب نے برن ستیہ نے بھی آپ ہی گواہی دی اور ہم بھی گواہی دیتے ہیں، اور تو جانتا ہے کہ ہماری گواہی سچی ہے۔ مجھے تجھ کو بہت کچھ لکھنا تو تھا پر سیاہی اور قلم سے لکھنا نہیں چاہتا، پر مجھے آشا ہے کہ تجھ سے شیگر بھیٹ کروں گا، تب ہم آمنے سامنے بات چیت کریں گے۔ تجھے شانتی ملتی رہے۔ یہاں کے متر تجھے نمسکار کرتے ہیں، وہاں کے متروں سے نام لے لے کر نمسکار کہہ دینا۔